बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद शेख सैयद और मेरा ताल्लुक एवेन्यू मार्केटिंग के साथ। एवेन्यू मार्केटिंग पाकिस्तान रियल एस्टेट सेक्टर का एक ऐसा इदारा जो पिछले कई सालों से अपने पाकिस्तानियों की रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर रहनुमाई में मसरूफ़ है। व्यूअर्स, आज आप लोगों के सामने एक दफ़ा फिर एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आज की जो वीडियो है उसका ताल्लुक है इस्लामाबाद के रियल एस्टेट सेक्टर से। थोड़ी सी बात करेंगे हिस्ट्री की और थोड़ी सी जो है वो जो करंट ट्रेंड्स चल रहे हैं उसके हवाले से भी मैं डिस्कस करूंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि एवेन्यू मार्केटिंग के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आने वाली भी तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप लोगों तक बआसानी पहुँच सकें। व्यूअर्स, वीडियो की शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको इस्लामाबाद के बारे में बताऊं। वैसे तो आप लोग जानते ही होंगे सबके कि इस्लामाबाद जो है वो पाकिस्तान का कैपिटल है, दारुल खिलाफा है और इस्लामाबाद जो है वो बहुत खूबसूरत शहर है। व्यूअर्स, इस्लामाबाद जो है वो काफ़ी हाइट के ऊपर बना हुआ है और दुनिया के जो है वो सबसे ज़्यादा हाइटेड कैपिटल्स में से एक कैपिटल है इस्लामाबाद। फिर दूसरी चीज़ ये कि इस्लामाबाद जो है वो एक वेल प्लान्ड सिटी है। इनफैक्ट यू कैन से कि एक प्री प्लान्ड सिटी है जिसको प्लान करके प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर उसके अंदर जो है वो डाला गया है और इसी तरह से प्लानिंग के हिसाब से ही इस्लामाबाद जो है वो मज़ीद ग्रो कर रहा है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कैपिटल है तो वहाँ पर वज़ीर आज़म, सदर, पार्लियामेंट और ये सारी इम्पोर्टेंट जो है वो हुकूमती ज़मीनें भी मौजूद हैं, बिल्डिंग्स भी मौजूद हैं और इसी तरीके से वहाँ पर जो आवाम के लिए लोगों की जो रिहाइश की जगह हैं वो भी बहुत ज़्यादा इन्हीं वजूहात की वजह से एक्सपेंसिव भी हैं। जैसे कि आप लोगों को मैं बताऊं कि ब्लू एरिया जो है वो सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव जगह है। वहाँ पर ऑफिसेज हैं ज़्यादातर और बहुत ज़्यादा प्राइसेस हैं वहाँ पर फ्लैट्स की, अपार्टमेंट्स की और ऑफिसेज वगैरह की। इसी तरीके से थोड़ा सा मैं आपको मज़ीद इस्लामाबाद का बताऊं तो इस्लामाबाद जो है वो खूबसूरती के हवाले से वैसे ही बहुत ज़बरदस्त है। मार्गला हिल्स हैं उसके साथ और थोड़ा सा आप आगे चले जाएं तो मरी आ जाता है और जो है वो बहुत ही खूबसूरत एरिया है इस्लामाबाद का। इसी वजह से इस्लामाबाद के अंदर एक तो टूरिस्ट अट्रैक्शन भी रहती है और यही वजह है कि इस्लामाबाद के अंदर जो है, और फिर दूसरा ये कि गवर्नमेंट ने भी जो है वो काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें प्रोवाइड की हैं, ऐसी जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हैं, ऐसी डेवलपमेंट की है कि लोग वहाँ पर अट्रैक्ट होते हैं फर्दर रहने के लिए भी और टूरिज़म के लिए भी, कारोबार करने के लिए भी, बिज़नेस करने के लिए भी। तो जो रेजिडेंशियल और कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा इस्लामाबाद में अब ग्रो कर रही हैं। इस वक्त जो इस्लामाबाद की आबादी है, इस वक्त मैं अगर आपको बताऊं तो कोई 12-13 लाख लोग जो हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर आबाद हैं, लेकिन एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2025-26 तक जो है ये फिगर तकरीबन 25 लाख लोगों के ऊपर पहुंच जाएगा। यानी जो पॉपुलेशन है इस्लामाबाद की वो 25 लाख हो जाएगी और ये भी एक बहुत बड़ा मेन फैक्टर है रियल इस्टेट के वहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रो करने का, जो कि ऑलरेडी ग्रो हो रहा है वहाँ पर कि आबादी जो है वो काफ़ी तेज़ी से वहाँ पर बढ़ रही है। और इस्लामाबाद एक छोटा सा शहर है, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा शहर नहीं है। इस वजह से जो हाउसिंग डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है वहाँ पर। थोड़ा सा मैं अगर आपको हिस्ट्री की तरफ लेकर जाऊँ तो बहुत ज़्यादा पीछे नहीं जाएंगे। 2000 से 2010 के दरमियान इस्लामाबाद के रियल इस्टेट ने बहुत ज़्यादा ग्रो किया। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ और जो है वो इम्प्लीमेंटेशंस की वजह से और डेवलपमेंट की वजह से इस्लामाबाद को जो है वो इस्लामाबाद के रियल इस्टेट सेक्टर को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा हुआ और बहुत सारे लोगों ने रेजिडेंस और कमर्शियल एक्टिविटीज़ वहाँ पर स्टार्ट की। बहुत अच्छा वक्त था 2009-10 तक रियल इस्टेट का इस्लामाबाद के अंदर। 2009-10 के बाद थोड़ा सा जो है वो डाउनफॉल आया, थोड़ी सी गवर्नमेंट ने जो है वो सख्ती स्टार्ट की कुछ टैक्सेस वगैरह के हवाले से
اور جو لوگ وہاں پر پراپرٹی لینا چاہتے تھے ریزیڈینشیل یا کمرشل پراپرٹی، ان کو گورنمنٹ نے پابند کیا کہ آپ نے جو ہے وہ ٹیکس نیٹ کے اندر آنا ہے، ادروائز آپ وہاں پر پراپرٹی بائی نہیں کر سکیں گے. تو تھوڑا سا 2010 سے لے کے 2012 کے درمیان جو ہے وہ ہلکا سا جو ہے وہ ڈاؤن فال آیا، لیکن چونکہ ڈیمانڈ زیادہ تھی اور سپلائی کم تھی، اوبیسلی ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے حوالے سے پراپرٹیز کم تھیں، پروجیکٹس کم تھے. جو اسلام آباد کے اپنے سیکٹرز ہیں وہ بھی بہت زیادہ اس وقت تک ڈیولپ نہیں تھے، تو اس وجہ سے بھی جو ہے وہ پرائسز جو ہے وہ انکریز ہی ہوتی رہیں، ڈکریز نہیں ہوئی کبھی بھی. اور یوں کہنا چاہیے کہ جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے وہ گرو کرتا رہا. پھر اس کے بعد آپ ایسے سمجھ لیں کہ تقریباً 2013 سے لے کے 2016 کے درمیان جو ہے وہ ایک اچھا ٹائم آیا دوبارہ سے، اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر نے گرو کیا اسلام آباد کے. انفیکٹ کہ ڈیولپمنٹ بھی کافی ساری ہوئی، بہت سارے نئے پروجیکٹس جو ہیں وہ منظر عام پر آئے، ایک نیا لائف اسٹائل وہاں پر لوگوں کو دیکھنے کو ملا. DHA بحریہ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ گلبرگ، اس طرح کے پروجیکٹس نے جو ہے وہ وہاں پر آ کر وہاں پر جب یہ ان کے لائف اسٹائلز لوگوں نے دیکھے تو بہت زیادہ لوگوں کے جو ہے وہ مائنڈ سیٹ چینج ہوئے. انہوں نے اسلام آباد کے اندر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی. ریزیڈینشیل کمرشل بھی جو ہے وہ بہت زیادہ انویسٹمنٹس ہوئیں، اور کمرشل کے اندر لوگوں نے بہت زیادہ بزنس اسٹارٹ کیے. بہت ساری کمپنیز، بہت ساری جو ہے وہ فیکٹریز کے ہیڈ آفیسز جو ہیں وہ اسلام آباد میں شفٹ ہوئے، اور اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ بزنس اسٹارٹ ہوا. اوبیسلی بات ہے کہ چونکہ کیپٹل ہے تو اس وجہ سے بھی کچھ چیزیں وہاں پر گئیں، انٹرنیشنل برانڈز اور اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ اپنے آفیسز انہوں نے بھی اوپن کیے. تو جو 2013 سے 2016 تک کا ٹائم تھا وہ ایک اچھا ٹائم تھا. اسی کے علاوہ 2017 سے اگر دیکھا جائے تو 2020 تک پھر کچھ تھوڑے سے ٹیکس ریفارمز اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ گورنمنٹ لے کر آئی، تو تھوڑا سا جو ہے وہ ایک سگنیفیکنٹ گروتھ نظر آئی ہمیں اس کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر اسلام آباد کے. اور 2020 سے 2023 کی اگر میں بات کروں تو مارکیٹ جو ہے وہ آلریڈی چونکہ ڈیمانڈ زیادہ رہی ہمیشہ اسلام آباد میں، اور جو وہاں پر ہاؤسنگ اسکیمز یا ہاؤسنگ پروجیکٹس تھے یا پلاٹس اور کمرشل ایکٹیویٹیز کے لیے جو پلاٹس اور چیزیں تھیں وہ کم تھی ہمیشہ سے، اور ابھی بھی کم ہے. انفیکٹ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو آبادی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے 2025-26 تک وہ تقریباً 2.5 ملین کی ہے، یعنی 25 لاکھ لوگوں کی ہے، جو کہ آلموسٹ ابھی کے اس وقت کی آبادی سے ڈبل ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایک شہر میں اچانک سے لوگ ڈبل ہو جائیں گے چند سالوں میں، تو وہاں پر جو ہاؤسنگ کی نیڈز ہیں، جو کمرشل ایکٹیویٹیز کی نیڈز ہیں وہ بھی ڈبل ہو جائیں گی، اور پھر جو ہے وہ وہاں کی جو پرائسز ہیں وہ بہت زیادہ انکریز ہوں گی. پھر گورنمنٹ نے بھی بہت زیادہ انکریج کیا لوگوں کو کہ وہ اسلام آباد کی طرف آئیں، اسلام آباد میں رہائش اختیار کریں، اسلام آباد میں کمرشل ایکٹیویٹیز اسٹارٹ کریں، جو ہیڈ آفیسز ہیں وہ وہاں پر کھولیں. تو ان چیزوں سے بھی بہت زیادہ فرق پڑا، کیونکہ گورنمنٹ نے جو ہے وہ کچھ ٹیکسز میں چھوٹ دی. پھر انفیکٹ یوں کہنا چاہیے کہ 2019-20 میں جو پینڈیمک آیا کرونا کا، اس نے بہت زیادہ امپیکٹ نہیں کیا. اس کی وجہ بھی یہی رہی کہ اسلام آباد ہمیشہ سے جو ہے وہ ایک چھوٹا شہر رہا، اور ڈیمانڈ ہمیشہ زیادہ رہی، لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز بھی بہت زیادہ رہی، کیونکہ ڈیولپمنٹ بہت اچھی ہے اسلام آباد کی جو ہے وہ سراؤنڈنگ بہت اچھی ہے. 2020 کے بعد سے جو ہے 2019-20 میں جو ہے وہ نئے پروجیکٹس بھی کافی سارے آئے، اور اسلام آباد کی سراؤنڈنگ میں بہت سارے پروجیکٹس آئے، جس میں کیپٹل اسمارٹ سٹی، ٹاپ سٹی ہے، ممتاز سٹی ہے. 18 جو ہے وہ بہت ہی جو ہے وہ نامور پروجیکٹ ہے وہاں کا. اس کے علاوہ F15 اور F16 سیکٹرز جو ہیں وہ وہاں کے ڈیولپ ہوئے. تو یہ وہ مین بڑے فیکٹرز ہیں جنہوں نے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو گرو کیا اسلام آباد کے اندر. اور اسلام آباد کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر اسٹل گرو ہو رہا ہے، کیونکہ آبادی بڑھ رہی ہے وہاں پر بھی، اور گورنمنٹ جو ہے وہ انکریج کر رہی ہے وہاں پر لوگوں کو سیٹل ہونے کے لیے، ریزیڈینشیل اور کمرشل ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ انکریز کرنے کے لیے.
تو ویورز یہ ایک چھوٹا سا اوور ویو تھا اسلام آباد کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے حوالے سے. اس وقت بھی اگر میں 2024 میں بتاؤں پاکستان کی اس وقت اکنامیکل اور پولیٹیکل حالات اچھے نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ پراپرٹی کی قیمتوں میں کوئی فرق نہیں آیا ہے. انفیکٹ یو کین سے کہ فرق آنے سے مراد میری یہ ہے کہ اس کی پراپرٹی کی قیمتیں جو ہیں وہ اسٹیٹک بھی نہیں ہوئی ہیں. وہ پچھلے ایک سال میں یعنی 2023 سے 2024 کے درمیان بھی اچھی خاصی گروتھ ہوئی ہے, یعنی تقریباً 13 سے 15% جو ہے وہ انکریز ہو چکی ہیں پرائسز. 2023 سے 2024 کا اگر موازنہ کریں تو ایک رپورٹ کے مطابق 15% جو ہے وہ انکریمنٹ آیا ہے پراپرٹی کی پرائسز میں اسلام آباد کی. تو یہ انکریمنٹ اسی طرح سے چل رہا ہے اور اسی طرح سے آگے جو ہے وہ اسلام آباد کی پراپرٹی گرو کرتی رہے گی. آج کی ویڈیو میں تھوڑا سا میں نے آپ کو اسلام آباد کے حوالے سے بتایا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ایک اور نئے شہر کے ساتھ حاضر ہوں گا. بہت شکریہ. میرا نام محمد شعیب سید اور میرا تعلق ایونیو مارکیٹنگ کے ساتھ.